اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافيل بلاي والوباي والقحط والمظلم دافيل بلاي والوباي والقحط والمظلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش الأخ والقلم سيد العرب والرجم اسمه مقدس معطر مطاهر منور في البيت والأرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الخدا قافل ورام الباه السلام جميل الشام شفيع الأمام صاحب الجود والكرام صاحب الجود والكرام صاحب الجود والكرام والله عاصمه جبر خادمه البراق مركبه والمراج سفره سدرة المنتهى مقامه قاب قوسين مطلوب المطلوب مقصود المقصود ويده سيد المرسلين خاتم النبيين اشرف النبيين انس نبينا رحمة للعالمين راحت العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين اسراء السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشكان رب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين بالقاسم محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون من نور جماله صلوا عليه وعلي واصحابه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم میرا اللہ تیری ذات بات فرمائے میرے مالک ہم آج گنہگاروں کی ٹوٹی پھوٹی حاضری کو پندن پاک کے صدقے میں حضور وصل اعظم پیران پیر دستگیر کے صدقے میں بارگاہ میں قبول و منظور فرما لے الہی بار بار پاک محفل کی برکت سے ہمارے دکھوں کو دور فرما دے ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے ہم سب کی مصیبتوں کو دور فرما دے ہم سب کو دینی اور دنیاوی مشکلات و مصائب سے نجات دلا دے ہم سب کو دین کی آگاہی عطا فرما دینے کی پہچان عطا فرما دینے کو چلنا ہم سب کے لیے آسان فرما دینی اور دنیاوی امور میں ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما ان برشو لمحات میں ہم سب کو دینے کی آگاہی عطا فرما دینے کی روشنی عطا فرما ان برشو لمحات میں ہم سب کو آنے والے عذاب سے اپنی پناہ عطا فرما ناگانی آفات اور بلیاز سے اپنی پناہ عطا فرما ناگانی آفات اور بلیاز سے اپنی پناہ عطا فرما ہمیں جتنے بیمار ہیں سب شے کاملہ اور عائلہ عطا فرما جو بے روزگار ہم کو رزق صالح عطا فرما جو بے اولاد ہم کو نیک و صالح اولاد عطا فرما جو مصیبت زدہ ان کی مصیبتوں کو دور فرما میرا اللہ جو قرض دار ہیں ان کے قرض ادا ہونے کی غیب سے صورت عطا فرما میرا اللہ جو بچیاں اپنے گھروں میں بیٹھی ہیں ان کے غیب سے سبب پیدا فرما غیب سے نیک سبب پیدا فرما میرا اللہ ہم سب کی اولادوں کو نیک و صالح بنا دے ہمیں طالب صالح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما ہمیں جو بے اولاد ان کو نیک و صالح اولاد عطا فرما میرا اللہ ہم سب پر رحم و کرم فرما پنجتن پاک کے صدقے میں ہم سب پر رحم اور کرم فرما ہم سب پر رحم اور کرم فرما میرے اللہ ہم سب پر رحم فرما دے کرم فرما دے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوہ حسنہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی دیدار کا شرف عطا فرما بار بار دیدار کا شرف عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین یا رب حق یا محمد ہل ہل حق یا محمد حق یا محمد حق یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم